Bismillahirrahmanirrahim. Islamic World Online Channel کے معزز ناظرین کو السلام علیکم. ناظرین و سامعین ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آج کی اس خاص ویڈیو میں ماہ رمضان المبارک کے چاند کا بہت ہی خاص اور بابرکت عمل آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. صرف ایک مرتبہ یہ خاص عمل کرنے سے پورا سال گھر میں رزق کی برسات ہوگی. دولت کی نعمتوں کی ایسی بارش جس کا تصور بھی آپ نے نہیں کیا ہوگا. جو بھی بہن بھائی یہ چاہتے ہیں کہ ان کے گھر میں کاروبار میں خوب برکت ہو, ہاتھ میں پیسہ آئے اور اتنا پیسہ آئے کہ پورا سال بیٹھ کر کھائیں لیکن پیسہ ختم نہ ہو, تو اس ماہ مبارک کا یہ چاند دیکھ کر صرف 10 سے 15 منٹ کا یہ خاص عمل کر لیں, انشاءاللہ عزوجل ہر حاجت ہر مراد پوری ہو جائے گی. جب چاند نظر آئے تو چاند نظر آنے کی آپ کو خبر مل جائے تو اس وقت سے لے کر نماز عشاء سے پہلے پہلے تک آپ نے یہ خاص عمل کرنا ہے. نماز عشاء سے پہلے پہلے تک اول آخر کسی بھی تعداد میں درود پاک پڑھیں, پھر 33 مرتبہ سورہ قدر کی تلاوت کریں. اس کے بعد ہاتھ اٹھا کے گھر میں کاروبار میں رزق میں برکت کے لیے دعا کریں, انشاءاللہ عزوجل ہر حاجت ہر مراد پوری ہوگی. اس ماہ مبارک کا چاند دیکھ کر جس نے بھی یہ خاص عمل کیا پھر اللہ سے جو بھی مانگا تو اسے مل گیا, اس کا دامن مرادوں سے بھر گیا. آپ بھی اس ماہ مبارک کا چاند دیکھ کر بس ایک عمل کر لیں, انشاءاللہ عزوجل پورا سال گھر میں کاروبار میں برکت آئے گی. ناظرین و سامعین اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اسے لائک کریں اور شیئر کریں اور نئی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.